پاکستان کو سرسبز بنانے کے لیے شجر کاری ضروری ہے. ماحول کو آلودگی سے بچانے کے لیے شجر کاری کریں. درجہ حرارت میں کمی لانے کے لیے شجر کاری کریں. پاکستان کو سرسبز بنانے کے لیے زیادہ سے زیادہ شجر کاری کریں. آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اس کے بارے میں فرمان ہے کہ اگر تمہیں معلوم ہو جائے کہ کل قیامت ہے تو تمہیں آج کم از کم ایک درخت لازمی لگانا چاہیے. میں اپیل کرتا ہوں اپنی قوم کے لوگوں سے کہ وہ شجر کاری کی طرف توجہ دیں اور اس کو سنجیدہ لے کر کام کریں. یہ دنیاوی فوائد کے ساتھ ساتھ سب کیا جاریہ بھی ہے. وہ ہمیں آکسیجن دیتے ہیں اور اس کی شجر کاری ہمیں کئی بیماریوں سے بچا سکتی ہے. درختوں کا آکسیجن کا سب سے بڑا سورس ہی درخت ہے. ہم شجر کاری کر کے بہت ساری بیماریوں پہ اور ماحولیاتی آلودگی پہ قابو پا سکتے ہیں. 18 اگست کو شجر کاری کی قومی دن کے موقع پر ہر شخص ایک درخت ضرور لگائے.